اس رسم اجرا کے بعد ایک وہ نورانی روحانی منظر جسے دیکھنے کے لیے ہندوستان سے کئی گوشوں کے مسلمان یہاں جمع ہوئے ہیں, اور یہ وہ نورانی منظر ہے جسے انشاءاللہ تعالی ہم اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھیں گے. حضور تاجدار اہل سنت امام حمام حضرت علامہ الحاج شاہ مفتی سید محمد مدنی اشرف الجیلانی دامت برکاتہ العالیہ قدسیہ کے دست مبارک سے جانشین حضور شیخ الاسلام حضرت علامہ مولانا سید محمد حمزہ اشرف صاحب قبلہ اشرف الجیلانی کے سر اقدس پر فضیلت کا تاج رکھا جائے گا. حضور جانشین حضور شیخ الاسلام والمسلمین کے سر اقدس پر حضور شیخ الاسلام والمسلمین کے دست مبارک سے فضیلت کا تاج رکھا جا رہا ہے. حضور حمزہ میاں صاحب قبلہ اشرف الجیلانی کے سر پر دستار باندھی جا رہی ہے, دستار فضیلت ہے. یہ روک دیجیے, آپ سن رہے ہیں, یہ کیا تماشا ہے؟ اساتذہ دار العلوم جمدہ شاہی علیمیہ کے دار العلوم علیمیہ جمدہ شاہی کے تمام اساتذہ کرام, حضور جانشین حضور شیخ الاسلام علامہ سید محمد حمزہ اشرف صاحب قبلہ اشرف الجیلانی کے سر پر دستار فضیلت فضیلت کی دستار باندھ رہے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جشن دستار فضیلت, جشن دستار فضیلت, جانشین حضور شیخ الاسلام حضرت علامہ سید محمد حمزہ اشرف صاحب قبلہ دارالعلوم علیمیہ جمدہ شاہی عرس محدث اعظم فیضان محدث اعظم فیضان حضور شیخ الاسلام, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فیضان حضور محدث اعظم, فیضان حضور مبلغ اسلام, فیضان حضور شیخ الاسلام, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. درود پاک پڑھتے ہیں. صلی اللہ علیک یا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب. جانشین حضور شیخ الاسلام حضرت علامہ مولانا سید محمد حمزہ اشرف صاحب قبلہ شیخ الجیلانی کے سر اقدس پر فضیلت کی دستار باندھی گئی. میں حضور قبلہ سید محمد حمزہ اشرف صاحب قبلہ شیخ الجیلانی جانشین حضور شیخ الاسلام والمسلمین کے دربار میں گزارش کروں گا کہ حضور مائک پر تشریف لائیں اور ہدیۂ تشکر پیش فرمائیں. جانشین شیخ الاسلام کا بھرپور انداز میں استقبال کریں. نعرہ تکبیر,
اللہ وبرکاتہ ہو نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما يخشى الله من عباده العلماء صدق الله العظيم وصدق نبيه الامين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ایک بار درود پاک کا نذرانے عقیدت کا آواز بلند پیش فرمائے نہ پوچھ ان فرقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو نہ پوچھ ان فرقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو یدِ بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں یدِ بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں حاضرین بزم محبت آج میرے لیے انتہائی مسرت و شادمانی کا دن ہے کہ میرے دادا حضور اشرف المحدثین رئیس المتکلمین سند المحققین مخدوم الملت حضور محدث اعظم ہند علیہ الرحمت و رضوان کے عرض پاک کے اس نورانی اور ایمانی اجلاس میں قافلہ کے سالار عشق و وفا عرض پاک کے اس نورانی اور ایمانی اجلاس میں قافلہ کے سالار عشق و وفا فیضان محدث اعظم کی بولتی ہوئی تصویر علم و عمل کے پیکر عوام اہل سنت کی شہرت جوہر تقوی و طہارت آسمان فضل و کمال کا وہ نیر کعبہ مخدوم سمنا کے فیضان کا مجمع بحرین ان کے چھوڑے ہوئے نقش پا پر چلنے والا وہ مرد آہن ملت اسلامیہ کے تحفظ و بقا کے لیے عشرت گدے تعمیر کرنے والی وہ عظیم ذات آج کی اس بزم کے دلہا اور اس کے سرنامہ اشرف الاشراف فیضان محدث اعظم جگر گوشہ محدث اعظم نور دیدہ محدث اعظم انتخاب محدث اعظم رئیس المحققین عمدۃ المدققین سند المفسرین حضور شیخ الاسلام والمسلمین والد بزرگوار حضرت العلام الشاہ مفتی سید محمد مدنی اشرف اشرفی جیلانی کچھوٹوی زیب سجادہ حضور محدث اعظم ہند علیہ الرحمت و رضوان ادام اللہ ذلہ علینا کی سرپرستی و صدارت اور نیر برج فصاحت آفتہ میں ہرکانِ بلاغت شہنشاہِ خطابت غازیِ ملت عمِ محترم حضرت العلام الشاہ سید محمد حاشمی اشرف اشرفی جیلانی کچھوٹوی مدف اللہ العالی والنورانی اور انتخابِ شیخ الاسلام نورِ عینِ شیخ الاسلام محمد شیخ الاسلام فاضل بغداد حضرت سید حسن عسکری اشرفی جیلانی کچھوٹ کی نائب سجادہ نشین حضور محدث اعظم ہند و زیب سجادہ حضور امین ملت علیہ الرحمت و رضوان اور
یہ دورہ حضرت سید قاسم اشرفی جیلانی کی چھوچ بھی ان حضرات کی عنایتوں اور میرے کرم فرما اساتذہ کرام دامت برکات العلوم القدسیہ اور خانوادہ اشرفیہ کے تمام اکابر و اساتذہ کی شفقتوں ان کی عنایتوں کے ساتھ جملہ مریدین معتقدین حاضرین و سامعین کی موجودگی میں مجھے اس عالی دربار میں دستار سے نوازا گیا. انشاءاللہ عز و جل کل حضور فاضل بغداد برادر اکبر حضرت سید حسن عسکری میاں صاحب قبلہ کی اور میری تاج پوشی بھی ہوگی بدست حضور شیخ الاسلام. الحمد للہ علی ذلک حمدا کثیرا دائما سرمدا. میں دل کی اطاعت گہرائیوں سے آپ سبھی کا شکر گزار ہوں کہ اس عظیم موقع پر تشریف لا کر آپ حضرات نے میری حوصلہ افزائی فرمائی اور اپنی دعاؤں کا عظیم تحفہ مجھے عنایت کیا. مولا تعالیٰ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے اور میرے والد بزرگ کمار حضور شیخ الاسلام والمسلمین کے سائے کرم کو ہم سب پر تادیر قائم و دائم فرمائے اور حضور مقدوم سمنا اور حضور محدث اعظم ہند علیہ رحمت و رضوان کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. آخر میں میری آپ حضرات سے عاجزانہ مخلصانہ محبتانہ مؤدبانہ گزارش ہے, التماس ہے کہ آپ حضرات دعا فرمائیں کہ میرے والد بزرگوار حضور شیخ الاسلام والمسلمین کی مجھ سے جو نیک خواہشات وابستہ ہیں انہیں میں بحسن خوبی پائے تعمیر کر سکوں اور اپنے ابو حضور شیخ الاسلام والمسلمین اپنے ابو حضور شیخ الاسلام والمسلمین کی جانشینی کے فرائض کو صحیح طور پر انجام دے سکوں. یہ بات میں آپ حضرات کو بتانا چاہتا ہوں کہ میری دینی تعلیم کی ابتدا و انتہا جس ادارے میں ہوئی, جس مدرسے میں ہوئی, دنیا اہل سنت عالم اسلام اسے باب فردوس اظہر ہند دارالعلوم علیمیہ جمدہ شاہی کے نام سے جانتا اور پہچانتا ہے, ملک و ملت کی عظیم درسگاہوں میں سے ایک ہے, ہماری آن بان شان اور جان ہے, ہمارا علمی مرکز ہے. حضور مبلغ اسلام علامہ عبد العلیم میرٹھی صدیقی مہاجر مدنی علیہ رحمت و رضوان کے فیضان کا بحر ناپیدا کنار ہے. میری آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ دعا فرمائیں کہ میں دارالعلوم علیمیہ اور اپنے کرم فرما اساتذہ کرام کی تا حیات خدمت کرتا رہوں, ان کے فرمودات پر عمل کرتا رہوں, ان کی تعلیمات کو عالم اسلام میں پھیلاتا رہوں, اس کی نشر و اشاعت کرتا رہوں, ان کا فرما بردار بن کے رہوں, ان کی خدمت کرتا رہوں. وما توفیق الا باللہ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جانشین حضور شیخ الاسلام حضرت علامہ مولانا سید محمد حمزہ شاہ صاحب قبلہ اشرف الجیلانی ہدیہ تشکر پیش فرما رہے تھے, جس انداز سے حضور
سید محمد حمزہ اشرف صاحب قبلہ شفیع جیلانی نے ہدیے تشکر پیش کیا، اور اس سے پہلے حضور فاضل بغداد علامہ سید محمد